खाने पीने का साधो सामान नहीं था, भूख से निराश थे और गुर्बत इतना थी, पूरे कपड़े पहनने के लिए भी नहीं थे। मेरा महबूब उनके हालात को देखकर जब वापस तशरीफ लाए और आकर अपने घर में चादर ओढ़कर सोए, हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज परेशान नजर आते हैं, क्या बात है? तो मेरे महबूब ने फरमाया कि मैं इस तरह इस पहाड़ की वादियों में एक काफिले को देख कर आया हूँ जो भूख से प्यास से इतना निढाल है कि उनके जिस्मों पर गोश्त का एक जरा भी नजर नहीं आता, सारी हड्डियां नजर आती। हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फरमाया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फला फला कुरैश को बुला कर आइए। जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन कुरैश को बुलाने गए तो हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने घर में जितनी अशरफियां थी, सोना था, सारा निकाल कर बाहर रख दिया। और जब कुरैश के सरदार आए तो हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फरमाया, है कुरैश के लोगों की गवाह बन जाओ कि जितना माल है, जितना सोना है, जितनी अशरफियां है, सारी की सारी मैं अपने शौहर यानी महबूब पर फिदा कर देती हूँ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता कर देती। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो अशरफियां, वो सोना, वो चांदी सारा उठाया और जो पहाड़ों के पास जिस काफिले को देखा इतना गुर्बत से मारा हुआ था, जाकर उनमें सम्मान अता फरमाया, उनमें मार दिया। और दूसरा वसफ जो हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने बिन देखे ईमान लाया, तो महबूब मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से महबूब मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की शादी हुई तो आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के बदन से हज़रत कासिम पैदा हुए, जो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्काब में से उम्मुल कासिम भी कहा जाता है। जब वो पैदा हुए, पैदा होने के बाद अभी रज़ात की उम्र में थे तो इंतकाल कर गए। हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने महबूब मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कितना अच्छा होता कि अगर हमारा बेटा रज़ात की उम्र को तराश कर देता, दूध की उम्र को तराश कर जाता, तो अगर अच्छा होता, ज्यादा देर तक वो जिंदा रह जाता। और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसकी जरूरत नहीं है, बल्कि अल्लाह ने उनके लिए जन्नत में ये मकाम अता फरमाया है, उनके सामने दूध की नहरें जारी होती है। तो जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया, है खदीजा, अगर तुम चाहो तो मैं जन्नत का नजारा भी तुम्हें करा दूं और वहां पर अपने इस बेटे की आवाज को भी समाप्त कर सकती हो। हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फरमाया कि नहीं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपकी हर बात की तस्दीक करती हूँ और ये बात भी मैं मानने के लिए तैयार हूँ, बिन के मैं ये जानती हूँ कि जो आप फरमाते हैं वो हक और सच हुआ करता है। ये मेरे महबूब मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुस्तफा जिनका जिक्र कर रहे हैं। और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इनमें से ज्यादा औलाद पैदा हुई थी और एक बेटे के अलावा जो हज़रत मारिया कुतबिया से पैदा हुआ था, जिनका नाम हज़रत इब्राहिम था, और तीन बेटे हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदा हुए थे। तो बास रिवायत में चार का जिक्र है, लेकिन तैयब और ताहिर एक बेटे को कहा जाता है। तो ज्यादा रिवायत इसमें है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे जो थे उनकी तादाद सिर्फ तीन थी। उनमें से सबसे पहले बेटे हज़रत कासिम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इस कदर पाकीज़ा थी, इस कदर अपना माल दौलत अपने नबी पर कुर्बान करने वाली थी। जब आपका आखिरी लम्हा आए, जब 10 रमज़ान मुबारक 10 हिजरी का 10 ईस्वी का वो किताब का तारीख थी, हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का मिलत का वक्त करीब आया तो आपने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया और अपने सामने बिठाया।
حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ریلت کا وقت قریب آیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سامنے بٹھا کر قرض گزار ہوئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری حسب طاقت قوت جتنی بھی خدمت تھی وہ ساری میں نے آپ کی کی، اور اتنا مال دولت تھا وہ بھی سب آپ پر قربان کر دیا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، التجا اتنی ہے، عرض اتنی ہے، قال جب محشر کا مقام لوگ نفس نفسی قالب ہو، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ جگہ عطا فرما، صلی اللہ علیہ وسلم، جتنا دیر آپ میرے سامنے بیٹھے رہیں گے میری آنکھیں آپ کے چہرے سے منور ہوتی رہیں گی اور میرے لیے یہ آخرت کا سارو سامان بن جائے گا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری آخری بیٹی جس کا نام حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا ہے، وہ ماں کے بغیر نہیں رہ سکے گی۔ یا رسول اللہ، اس سے پیار کیجئے گا، اس سے محبت کیجئے گا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اسے تسلیاں دیجئے گا، میری کمی بھی اسے محسوس نہ ہونے دیجئے گا۔ فرمایا کہ آخری یہ خواہش ہے، آپ کو نہیں بتاؤں گی، بلکہ اپنی بیٹی حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو بتاؤں گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پیاری بیوی حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی رحلت کے وقت آپ کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری تھی، اور آپ اسی وقت حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جدا ہوئے، کھڑے ہوئے، اور حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا قریب آئی۔ حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جاؤ اپنے والد محترم سے یہ کہو کہ جو آپ کپڑا زیب تن کرتے ہوئے میری آخری خواہش ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اسی کپڑے سے مجھے کفن دیا جائے۔ اب مجھے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو زیب تن کپڑا فرماتے تھے، اب یہ تبرکات یہ رکھتے ہمارا طریقہ نہیں ہے، بلکہ ہماری اپنی جان حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا بھی رد عمل ہوا کرتا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کپڑا زیب تن فرمایا ہوا تھا وہ آپ نے روتے ہوئے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو دیا، اور جب حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فوت ہوئی، رحلت فرما گئی، تو حضرت ام ایمن اور حضرت ام فضل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان دونوں نے حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غسل دیا، تو جنت المعلا میں آپ کی قبر تیار کی گئی۔ اس وقت جنازے کا حکم نہیں تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود قبر انور پر اتر کر جو جگہ سامی بنائی ہوئی تھی وہاں پر لیٹے، پھر اپنی اس زوجہ محترمہ کو خود اپنے ہاتھوں پہ لیا اور خود اس کو دفن کیا تھا۔ یہ ایک اعزاز تھا، یہ اعزاز صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی ازواج تھی ان میں سے یہ اعزاز جو ہے صرف حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حصے میں آیا ہوا۔ اور اسی انداز سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں، علامہ زرقانی علیہ رحمہ نے اس حدیث کو نقل فرمایا، فرماتے ہیں کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے میرا محبوب فرمایا کرتا تھا کہ اللہ کی قسم حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے بہترین زوجہ میری کوئی بھی نہیں تھی، بلکہ انہوں نے مجھے اپنے مال سے بھی فائدہ پہنچایا تھا اور اپنی ذات سے بھی مجھے فائدہ پہنچایا تھا۔ جب میں تبلیغ کرنے جاتا تھا لوگ تکذیب کرتے تھے، ٹھکرا دیتے تھے، اور یہ میری بیوی وہ تھی جو میری تصدیق کیا کرتی تھی۔ جب باہر سے مجھے غم ملتا تھا تو یہ میری وہ بیوی تھی جو مجھے تسلیاں دیا کرتی تھی۔ ان سے بڑھ کر اور کوئی زوجہ ایسی نہیں تھی جو حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی طرح مجھے تسلی دے سکتی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بڑی محبت کیا کرتے تھے، بڑا ان سے پیار تھا۔ جب دنیا سے چلی گئی تھی پھر بھی میرے محبوب کے سینے کے اندر حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی محبت رہی۔ جنگ بدر کا واقعہ ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اس کے راوی ہیں،
اور یہ حدیث مبارکہ ابی داؤد شریف میں موجود ہے، جب بدر کے موقع پر کفار مکہ 70 ان میں سے واسر جہنم ہوئے اور اتنے کی قیدی بن گئے، ان میں سے ایک شخص وہ بھی تھا جس کو ابو العاص بن ربیع کہا جاتا تھا۔ اس وقت وہ ایمان نہیں لائے کافر، اور حضرت ابو العاص بن ربیع وہ شخص تھے جو محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک پیاری بیٹی، سب سے بڑی صاحبزادی حضرت زینب بنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شوہر کی تھی۔ کافروں سے نکاح کی معاملت قرآن پاک کی آیتیں اس وقت نازل نہیں ہوئی تھی، یہ پہلے کا واقعہ، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ، اس زوجہ سے لیکن حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے 4 بیٹیاں ہیں۔ سب سے بڑی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 30 سال تھی، یہ اس وقت پیدا ہوئی تھی، حضرت زینب بنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور دوسری حضرت رقیہ، تیسری حضرت ام کلثوم، اور چوتھی حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ 4 بیٹیاں میرے محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اور ان میں سے حضرت زینب بنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے شوہر حضرت ابو العاص بن ربیع اس وقت کلمہ طیبہ بھی نہیں پڑھا تھا، اور جنگ بدر کے موقع پر یہ بھی